بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز ساتھیوں, میں آپ کے لیے آج ایک درود پاک کا بہت ہی خوبصورت تحفہ لے کے حاضر ہوا ہوں. درود پاک یہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. مفہوم حدیث یہ ہے کہ جو شخص جمعے کو روز بعد نماز عصر اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے اس درود پاک کو 80 دفعہ پڑھے گا, اس کے 80 سال کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے اور 80 سال کے اجر و ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیا جائے گا. تو دیکھیں اللہ تعالیٰ کی شان کے کتنا چھوٹا سا درود پاک کا اتنا بڑا اجر ہے کہ ہم اس کے اجر کو سمیٹ نہیں سکتے. اللہ مجھے, آپ کو, ہم سب کو اس کو ہر جمعے کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ کی, ہماری سب کی ہر قسم کی پریشانیوں کو دور فرمائے, ہمارے حالات کو صحیح کرے, ہمیں بچوں پہ شفقت اور بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق دے, اور ضعیف العمر اور بڑے لوگوں کی حتی الامکان جو ہمارے بس میں ہے خدمت کرنے کی, بھلائی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے, ہماری مشکلات کو دور کرے. آمین ثم آمین. بہت شکریہ.